سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ کی خدمت میں ابو طالب رضوی کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ نئی نئی نعتیں اور تقریریں روز آنا پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ زمانہ دیکھ لے جا کر، زمانہ دیکھ لے جا کر، میرے سرکار کی چوکھٹ زمانہ دیکھ لے جا کر، زمانہ دیکھ لے جا کر، میرے چوکھٹ زمانہ دیکھ لے جا کر، زمانہ دیکھ لے جا کر، زمانہ دیکھ لے جا کر، میرے سرکار کی میرے سرکار کی چوکھٹ، ہر ایک چوکھٹ سے ہے بہتر، میرے سرکار کی چوکھٹ، ہر ایک چوکھٹ سے ہے بہتر، میرے سرکار کی چوکھٹ، ہر ایک چوکھٹ سے ہے بہتر، میرے سرکار کی چوکھٹ، ہر ایک چوکھٹ سے ہے بہتر۔ جو دیکھا حضرت سدرہ نے فوراً جھوم کر بولے، جو دیکھا حضرت سدرہ نے فوراً جھوم کر بولے، جو دیکھا حضرت سدرہ سندر، میرے سرکار کی چوکھٹ، میرے سرکار کی چوکھٹ، درے جہاں سے ہے سندر، میرے سرکار کی چوکھٹ، درے جہاں سے ہے سندر۔ شیر میں تمام اشعار رسول کے حوالے سے، بالخصوص رضا انصار کمیٹی کے ایک ایک ممبر کے حوالے سے پہنچا رہا ہوں۔ بلانا ہمیں نہ جھوم کے بول دے یا رسول اللہ، شیر ایسا ہے انشاءاللہ آپ خود بولیں گے کہ اگر تھوڑی سی مل جاتی زمین تیبہ میں رہنے کو، اگر تھوڑی سی مل جاتی زمین تیبہ میں رہنے کو، اگر تھوڑی سی مل جاتی زمین تیبہ میں رہنے کو، اگر تھوڑی سی مل جاتی اگر تھوڑی سی مل جاتی زمین تیبہ میں رہنے کو، زمین تیبہ میں
سرکار کی چوکھٹ ہٹ پھر آ تی نظر اکثر کوئی کیا دور کر دے گا مجھے آقا کی چوکھٹ سے کوئی کیا دور کر دے گا مجھے آقا کی چوکھٹ سے دوستوں کے حوالے سے پہنچا رہا ہوں مراد ہمارے الہی عالم ظاہر میں ہو ایسا کرم مجھ پر دھوم کے بول دیں سبحان اللہ ایک بار بندہ آواز سے بول دیں آمین میں رضا انصار کمیٹی کے حوالے سے یہ شعر پہنچا رہا ہوں مراد ہمارے الہی عالم ظاہر میں ہو ایسا کرم مجھ پر الہی عالم ظاہر میں ہو ایسا کرم سب پر قسم اللہ کی اس کا مقدر جاگ جاتا ہے قسم اللہ کی اس کا مقدر جاگ جاتا ہے قسم اللہ کی اس کا مقدر جاگ جاتا ہے قسم اللہ پر میرے سرکار کی چوکھٹ کرم پر ماتی ہے جس پر میرے سرکار کی چوکھٹ
کرم پر ماتی ہے جس پر میرے جذبو جنو کا حال کیا ہوگا خدا جانے میرے جذبو جنو کا حال کیا ہوگا خدا جانے میرے سرکار کی چوکھٹ نظر آئے گی جب وہ شہر میرے سرکار کی چوکھٹ ہے میرے دل کے بھی اندر دوسری پلی